उसी वक्त एक और तमाशा हुआ। गैस से मुतासर होने वाले ट्रक ड्राइवर ने गाड़ी रिवर्स की तो कम से कम 6 अफराद उसके बारी पहियों के नीचे आकर कुचले गए। उनकी हड्डियां दर्जनों जगह से टूट गईं। फिर तो हर तरफ हाहाकार मच गई। खौफ ने पुलिस को अपनी गिरफ्त में ले लिया। मजीद 2 शेल ट्रकों के दाएं बाएं गिरे तो भगदड़ सी मच गई। इंस्पेक्टर बदर आलम ने ठोकर खाई। वो गंदे पानी की नाली में इस तरह गिरा कि गलाजत में उसका मुंह छुप गया। वो घबराकर उठा तो उसके मातहत गिन खाकर उससे दूर हो गए। बदर आलम तेजी से एक खुले मकान में घुस गया ताकि गलाजत धो सके। उस मकान के मकीन फातिहा खानी में शरीक थे। महाज छोड़ने वालों में तेवाड़ी की गाड़ी सबसे आगे थी। अब कुछ नहीं हो सकता। वो वायरलेस पर दाड़ रहा था। सारे किए किराए पर पानी फेर दिया। वो सब मुसलमान थे। मुसलमान सुन रहा है ना उल्लू के पट्टे, तुमने एक मुसलमान को सारे शेल दे रखे थे। अपराधी वो ना जाने किस से मुखातिब था, किसको धमकियां दे रहा था। दूसरी तरफ 10 के 10 पुलिस वाले जो पल भर में हुर्रियत पसंद बन गए थे, एक बंद गाड़ी में किसी नामालूम मकाम की तरफ जा रहे थे। उनकी गाड़ी आसिम खुद ड्राइव कर रहा था और उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो उस दौर के इंतहाई अहम, बहुत मुबारक और अजीम इंसानों की गाड़ी चला रहा है। तुम्हारा नाम क्या है मेरे स्याहपोश भाई? इदरीस ने पूछा। वो बहुत खुश नजर आ रहा था। बात में बात उसका जानदार कहकहा गाड़ी को हिलाए दे रहा था। इदरीस। आसिम ने सब इंस्पेक्टर की वर्दी पर लगी हुई नाम की पट्टी देखकर जवाब दिया। वाह क्या कहने, खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने दो। वैसे भाई मैं तुम्हारा वो नाम पूछ रहा हूँ जो मेरे चचा चची ने रखा होगा। आसिम हंस पड़ा। उसकी आंखों में उस वक्त बड़ी नरमी थी। कमाल है यार, तुम हंस भी लेते हो। वाह भाई शराफत मियाँ, देखा तुमने, भाई स्याहपोश तबस्सुम फरमा रहे हैं। इंसान हंसे मुस्कुराए ना तो इंसान तो ना रहा। वैसे जलवा दिखाने की फीस क्या है सरकार की? आसिम ने फिर बात टाल दी। उनकी गाड़ी जिस पर पुलिस लिखा हुआ था थाने के सामने से गुजरी तो किसी ने तारुज नहीं किया। एतराफ का जवाब भी तो नहीं था। कई पुलिस वाले पुलिस की गाड़ी में जा रहे थे और बस। हाँ, किसी ने ये महसूस नहीं किया कि गाड़ी चलाने वाला नक्काबपोश है। पुलिस की ये वैन हिंदवाड़ा पहुंचकर एक बड़े मकान में दाखिल हो गई। यहाँ एक पूरा ग्रुप नए मुजाहिदीन के इस्तकबाल की तैयारी के लिए मौजूद था। वो सब इस तरह गले मिलने लगे जैसे बरसों से बिछड़े हुए यार हों। एक बड़े कमरे में सबकी तवाज़ा की गई। वो भूखे थे, लिहाजा कश्मीरी पुलाव और भेड़ के टिक्के लाए गए। उसके बाद कहवे का दौर शुरू हुआ तो आसिम अपने आम लिबास में दाखिल हुआ। पुलिस वाले जो अब वर्दियों की जगह आम शलवार कमीज पहने हुए थे उसे देखकर सागत हो गए। शायद दोस्तों की इस महफिल में किसी अजनबी की आमद उन्हें अच्छी नहीं लगी थी। इन्हें पहचाना? टीपू ने इदरीस से पूछा। नहीं, पहले तो कभी नहीं देखा। तो अब गौर से देख लो। हाँ आसिम, जलवा दिखाने की फीस कितनी ले रहे हो? टीपू ने शौक अंदाज में पूछा। ये जुमला सुनते ही इदरीस उछल पड़ा, मगर शराफत ने पहल की। वो तेजी से लपका और उसने आसिम को बाहों में भरकर चटाचट कई प्यार ले डाले। सलामत और इदरीस भी उसकी तरफ आ रहे थे। हजरत, आसिम ने दोनों हाथ खड़े कर दिए। अगर सब दोस्त मेरे साथ यही कुछ करने का इरादा रखते हैं तो मैं ड्राकोला का मास्क पहनकर अभी आया। अरे जाते कहाँ हो यार? इदरीस ने उसे गले लगाया। कमरा कहकहों से गूंजने लगा। कुछ देर बाद जब महफिल मामूल पर आई तो सिकंदर भी आ गया। जूबी, शैला, कंवल, तानिया ये सब उसके साथ थी। उन्हें महज इस खदशे के पेश नजर यहाँ ले आया गया था कि कहीं मुखबरों ने उनके हुलिये पुलिस तक ना पहुँचा दिया हों। 1 घंटे की आम सी गुफ्तगू के बाद सिकंदर ने इदरीस के शाने पर हाथ रखते हुए बहुत नरम अंदाज से पूछा, आपने भारतीय फौज छोड़कर इतनी मुश्किल मंजिल का रास्ता क्यों मुंतखब कर लिया मेरे भाई? अब वही हरफे जुनून सब की जुबान ठहरी है। जो भी चल निकली है वो बात कहाँ ठहरी है? इदरीस के इस जवाब पर तमाम लोग हैरत ज़दा रह गए। जूबी ने मानी खेज नजरों से सिकंदर की तरफ देखा। टीपू ने बुरा समूह बना लिया। उसे यकीन था कि जवाब में शेर जरूर आएगा और हुआ भी यही। सिकंदर ने शेर सुनकर पहले तो इदरीस को ऐसे देखा जैसे कोई माफूकुल बशर चीज सामने हो, मगर फिर वो मुस्कुराने लगा। हाँ इदरीस साहिब, आपने ठीक ही कहा। आज तक शेख के इकराम में जो शय थी हराम, अब वही दुश्मन दी राहत जहाँ ठहरी है। इदरीस तो उछल पड़ा। उसने सिकंदर के दोनों हाथ थाम लिए। हम पीर भाई हैं। उसकी आंखों में बहुत तेज चमक थी। पीर भाई कैसे हुए? शायर भाई कह सकते हो। जूबी हंसकर बोली, मेरा ख्याल है कि गालिब के शेर थे। टीपू ने इस गुफ्तगू से अलग थलग रहना मुनासिब नहीं समझा। नहीं, फैज के। इदरीस बोला। तुम बताओ सिकंदर, ये फैज के अशार थे जान बरादर? सिकंदर ने हंसकर जवाब दिया। तो ये तय पा गया है कि तुम दोनों मिलकर मेरी मुखालिफत करोगे। टीपू के लहजे में ऐसी बेबसी थी कि वो सब लोटपोट हो गए। जूबी ने फौरन टीपू के कंधे पर हाथ रख दिया। नहीं बरादर, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हें फैज और इकबाल रटवा दूंगा।
اس کے بعد تم بھی انہیں شیروں کی مار مارا کرنا۔ کمرہ زعفران زار ہو گیا۔ ٹیپو کو زوبی کے پیچھے پناہ لینی پڑ گئی۔ سنا بھی جو سکندر اور دوسری لڑکیوں کے لیے چائے بنانے میں مصروف تھی بے تحاشا ہنسنے لگی۔ برادر ادریس، چائے سامنے آئی تو سکندر نے سگریٹ سلگاتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ ہم تمہیں فوری جذبوں سے مغلوب ہو کر سینے سے لگا چکے ہیں، لیکن تم جانتے ہی ہو کہ جب کوئی شخص کسی گروپ سے انحراف کر کے دوسرے گروپ میں آتا ہے تو دوسرے گروپ کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے۔ مجھے علم ہے، ادریس ہنس کر بولا۔ تب پھر تم ہمارے سوال جواب کا برا تو نہیں مانو گے؟ ہرگز نہیں۔ اور اگر میں یہ کہوں کہ تمہاری وردیاں اور اسلحہ ہم نے اپنی تحویل میں لے لیا ہے تو تمہیں اس پر اعتراض ہوگا؟ ہرگز نہیں۔ وردیاں جدوجہد کے دوران پولیس کو دھوکہ دینے کے لیے استعمال کی جا سکتی ہیں، اسلحہ بھی تمہارا ہے، لیکن میری صرف ایک درخواست ہے کہ جب تم ہمیں کلیئر کر دو تو کوئی نہ کوئی ہتھیار ضرور دے دینا تاکہ ہم بھی عملی طور پر سرگرم ہو جائیں۔ تب ہمارا ہر ہتھیار تمہارا ہوگا اور ہم بھی تمہارے ہوں گے۔ سکندر نے اس کا شانہ تھپ تھپاتے ہوئے جواب دیا، ہم تو اب بھی تمہارے ہیں حسین دوست۔ ادریس نے اسے گلے لگا لیا۔ میرا خیال ہے کہ فی الوقت اتنا ہی کافی ہے، اب ہمیں شہر کی خبر لینی چاہیے۔ ٹیپو اکتاس آ گیا تھا۔ ہاں، تم کنٹرول ہاؤس چلے جاؤ۔ میرا خیال ہے کہ آج بھارتی سورماؤں کو زندگی کی سب سے گہری چوٹ برداشت کرنی پڑی ہوگی، کیوں ادریس؟ بے شک، ویسے ہمارے پولیس والے چوٹ کو گاؤ اور زخمی کو گائل کہتے ہیں۔ یوں کہہ لو کہ کشمیری پولیس کو اتنے گاؤ لگے ہیں کہ گائل گٹ ہونے کے قریب ہے۔ زوبی بے ساختہ طور پر ہنس پڑی۔ دوسری لڑکیاں پہلے ہی مسکرا رہی تھیں۔ سکندر ادریس اور اس کے ساتھیوں کو لے کر زیر زمین کمرے میں چلا آیا۔ یہاں کے حالات دیکھ کر ادریس کی آنکھیں پھٹی رہ گئیں۔ مواصلات کا اتنا منظم نظام اس نے کہیں نہیں دیکھا تھا۔ 2 طاقتور ٹرانسمیٹر اور وائرلیس ایک طرف رکھے ہوئے تھے، ان کے ساتھ ٹیپ ریکارڈر کے سپول بھی تھے۔ ایک طرف چھوٹے سے کمپیوٹر پر امر سنگھ کالج کا نقشہ لرز رہا تھا۔ ٹیلی پرنٹر پر وہ خبریں آ رہی تھیں جو اخباروں کے لیے تھی۔ ایک اور ٹیلیکس مشین پر پیغام آ رہا تھا۔ سکندر ادریس کو اس طرف لے کر نہیں گیا۔ یہ پیغام تم جیسے دوستوں کی طرف سے آ رہے ہیں بھائی، سکندر نے کہا۔ وہ باغی پولیس افسر کی حیرت بانپ چکا تھا۔ شاندار، بہت شاندار، خدا کی قسم بہت ہی اعلیٰ۔ ادریس بڑبڑانے والے انداز میں سر جھٹکنے لگا۔ آؤ اب ذرا میٹنگ روم میں چلتے ہیں، سکندر نے دھیرے سے کہا۔ باقی بھائیوں کو تم سے زیادہ کسی پوچھ گچھ کا سامنا نہیں کرنا ہوگا۔ بسم اللہ برادر۔ ادریس ہنس پڑا۔ دونوں ایک چھوٹے سے کمرے میں داخل ہوئے جہاں ایک لڑکی صفائی کر رہی تھی۔ وہ سکندر کو دیکھتے ہی سلام کرنے کے بعد وہاں سے نکل گئی۔ بیٹھو، سکندر نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ اس کمرے میں لکڑی کی ایک عام سی میز کی گرد آمنے سامنے 2 سیدھی کرسیاں رکھی ہوئی تھی۔ ادریس ایک کرسی پر ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ سکندر نے میز کے نیچے سے ایک چھوٹا سا ٹیپ ریکارڈر نکال کر اس میں نیا کیس ڈالا اور پھر انتہائی نرم لہجے میں بولا، یہ گفتگو ٹیپ کرنی ضروری ہے ادریس۔ ٹیپ شدہ کیسٹ ہم اپنے لوگوں کو بھیج دیں گے جو جلد از جلد تمہارے جواب کی تصدیق کر کے ہمیں رپورٹ دیں گے۔ اس مرحلے میں کتنے دن لگیں گے؟ ادریس نے سگریٹ سلگا لی۔ زیادہ سے زیادہ 48 گھنٹے، اس کے بعد تم گروپ ڈسپلن کے تحت آ جاؤ گے، ہم سب کی طرح۔ ٹھیک، یہ زیادہ کڑی شرط نہیں، ادریس نے مسکرا کر جواب دیا۔ کمانڈر شمس الحق نے اشرف ڈار کو ایک بار پھر خبردار کیا کہ وہ غیر ضروری نقل و حرکت میں خود کو مصروف رکھ کر خطرات مول نہ لے۔ مجھے دیکھو، اشرف ڈار کی تربیت کرنے والے کمانڈر نے قدرے درست انداز میں کہا۔ شمس الحق کا تعلق ماگام سے تھا، وہیں اشرف نے آزادی کا درس دینے والے اس مجاہد کے سامنے زانوائے تلمذ طے کیے تھے جس کے نام سے بھارتی سیکیورٹی فورسز کانپنے لگتی تھی۔ یہ سید صلاح الدین غلام رسول ڈار احسن ڈار اور شمس الحق کی تربیت ہی کا نتیجہ تھا کہ اشرف کو شعلہ مستعجل کا نام دیا جا چکا تھا۔ اس کھلنڈرے اور جذباتی نوجوان نے گزشتہ 3 برسوں میں ایسے کارنامے انجام دیے تھے کہ بھارتیوں نے ان کے سر پر انعام رکھ دیا تھا۔ آج کل بھارتی پولیس کے سورما شکاری کتوں کی طرح اشرف ڈار کی تلاش میں تھے۔ اشرف، جس کے نام سے دور دور تک بھارتی تھانے لرز رہے تھے، اپنے استاد کے سامنے سر نگوں ہو گئے۔ مجھے دیکھو، میں بھی تمہاری طرح ارض کشمیر کی بھارت سے آزادی اور پاکستان سے اس کا الحاق چاہتا ہوں، مگر میں مہم جوئی کا عادی نہیں، اس کے سخت خلاف ہوں۔ شمس الحق نے یہ کہتے ہوئے ایک ٹافی منہ میں ڈال لی۔ وہ عموماً پانی لیے بغیر طویل سفر پر نکل چلنے کے عادی تھے، لیکن ان کی جیب ایسی کھٹ میٹھی گولیوں سے بھری رہتی تھی جو پیاس کی شدت کم کر دیتی تھی۔ شمس الحق کو 2 چیزوں کا بہت شوق تھا، چوسنے والی گولیوں اور بندوق سے چلانے والی گولیوں کا۔ وہ اشرف ڈار کو مہم جوئی سے گریز کا سبق دے رہے تھے۔ اس اشرف ڈار کو جس کی بہادری اور جرأت کے قصے زبان زد عام ہو چکے تھے، میں آپ کی دی ہوئی تعلیم کے علاوہ آپ کے عمل سے بھی متاثر ہوں جناب، اشرف ڈار نے زیر لب مسکراتے ہوئے جواب دیا۔
وہ شمس الحق کا دیوانہ تھا۔ لمبے چوڑے وجیہ و شکیل شمس الحق کی دلیری نے اسے ہمیشہ ہی مروب کیا تھا۔ اشرف نے کمانڈر کی داڑھی ہی سے متاثر ہو کر اپنے چہرے کو سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سجا رکھا تھا۔ تب پھر تم نے یہ کیا چکر چلا رکھا ہے؟ کبھی ادھر جاتے ہو کبھی ادھر۔ میں آپ کی طرح چھلاوا بننا چاہتا ہوں۔ تم نے اعجاز ڈار شہید کی برسی پر کل جو کچھ کیا وہ نری مہم جوئی تھی۔ اگر گرفتار ہو جاتے تب آپ بھی تو گرفتار ہوئے تھے، کتنے عرصے تک رہے تھے بھارت کی جیلوں میں۔ ہاں وہ کمبخت برین واشنگ کی کوشش کرتے ہیں، شمس الحق نے جواب دیا، لیکن اگر ایمان پختہ ہو، اللہ کی ذات اور اپنے مقصد پر یقین ہو تو دنیا کی کوئی طاقت مرد مومن کو مجاہد سے غدار نہیں بنا سکتی۔ کمانڈر کی خوبصورت متحرک اور چوکس آنکھیں چمکنے لگی۔ ان آنکھوں کی سفیدی اور سیاہی بالکل الگ الگ تھی۔ سفید حصے کا سفید تر رنگ ان کی ذہنی بالیدگی اور پاکیزگی کا ثبوت تھا۔ شمس الحق کے بارے میں سبھی جانتے تھے کہ انہوں نے آج تک کبھی دور دراز سفر کے لیے کبھی کوئی سواری استعمال نہیں کی۔ انہیں اپنے مخصوص کشمیری جوتوں پر بڑا ناز اور پیروں پر بڑا اعتماد تھا۔ وہ انہی جوتوں کے سہارے وادی کے کونے کونے میں گھومتے رہتے تھے اور ان کی رائفل بھارت کے خلاف گرجتی رہتی تھی۔ میری ایک بات غور سے سنو اشرف، کمانڈر نے اچانک ہی نرم لہجے میں کہا۔ ٹیپو، احسن ڈار، ناصر الاسلام منظور اور تمہیں دیکھ کر میرا حوصلہ بڑھتا رہتا ہے۔ تم سب اس جنت ارضی کے کھرے اور سچے سپوت ہو۔ بس کبھی کبھی میں تمہاری روشن پیشانی پر وہی چمک دیکھتا ہوں جو شہیدوں کا مقدر ہوتی ہے تو ذرا دھچکا سا لگتا ہے۔ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے۔ اشرف نے اپنی کلاشن کوف تھپ تھپاتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں خوش نہیں ہوتا، کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے تم مجھ سے پہلے میدان مار لو گے، مجھے اسی وادی میں چھوڑ کر سفر شہادت پر روانہ ہو جاؤ گے۔ میں یہی نہیں چاہتا۔ میری دعا ہے کہ خدا تم سے پہلے مجھے شہید ہونے کا اعزاز عطا کر دے، اور میری خواہش ہے کہ میں جنت میں آپ کا استقبال کروں۔ اشرف ڈار کی آنکھیں چمکنے لگی۔ یہ تحفہ تو اللہ ہی دے گا، جسے چاہے پہلے عطا کر دے۔ کمانڈر شمس الحق نے طویل سانس لے کر جواب دیا۔ مان ہی کہیں دور سے فائرنگ کی آواز سنائی دینے لگی۔ دونوں نے چونک کر ایک دوسرے کو دیکھا، تیزی مگر گرمجوشی سے ہاتھ ملایا اور پھر دونوں چھلاوے مخالف سمتوں میں غائب ہو گئے۔ تمہارا نام؟ ادریس بٹ۔ کہاں کے رہنے والے ہو؟ بیروا کا۔ باغی سب انسپیکٹر نے جواب دیا۔ وہ جواب دیتے ہوئے بہت پورا اعتماد نظر آ رہا تھا۔ میرا ایک بھائی اویس بٹ بیروا کے مجاہدین میں شامل ہے۔ مجھے رشتہ داروں سے کچھ نہیں لینا برادر، سکندر نے خشک لہجے میں کہا۔ مجھے جہاد کا حوالہ درکار ہے، عمل کا حوالہ۔ بیروا کے مجاہدین یہ سب کچھ بتا دیں گے، ادریس نے بھی خشک لہجے میں جواب دیا۔ ان سے صرف اتنا پوچھ لینا کافی ہوگا کہ ماگام اور بیروا کے درمیان کون سرگرم تھا۔ کوئی خاص حوالہ؟ کمانڈر اشرف ڈار، ادریس نے بہت اطمینان سے جواب دیا۔ دوسری طرف سکندر اچھل پڑا۔ اس نے ادریس کو اس طرح دیکھا جیسے اس کا دماغ چل گیا ہو۔ تم نے بہت معتبر نام لیا ہے برادر۔ اس کے لہجے میں اچانک ہی نرمی آ گئی تھی۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے یہ معتبر نام لینے کے قابل بنا دیا۔ تب پھر میں مزید کچھ نہیں پوچھوں گا، باقی باتیں 48 گھنٹے کے بعد ہوں گی۔ سکندر نے اس طرح سانس لی جیسے اسے بے حد سکون ملا ہو۔ اس نے ادریس کے سگریٹ ہی سے اپنی سگریٹ سلگائی اور اس کا ہاتھ تھام کر انٹروگیشن روم سے نکل آیا۔ ڈرائنگ روم میں ادریس کے باقی ساتھی بھی موجود تھے۔ مجاہدین کی ایک ٹیم نے شاید انہیں فی الوقت کلیئر قرار دیا تھا۔ اشرف ڈار فائرنگ کی آواز سنتے ہی ایک کھیت میں گھس گیا۔ اسے اطمینان تھا کہ شمس الحق اپنی حفاظت خود کر سکتے ہیں۔ اگر اس وقت شمس الحق کی جگہ کوئی عام مجاہد ہوتا تو اشرف ڈار پہلے اس کو بچانا اپنا فرض سمجھ لیتا، لیکن اس وقت اس پر کوئی ذمہ داری نہیں تھی۔ اگر تھی تو صرف اتنی کہ وہ اپنی حفاظت خود کرے۔ وہ کھیتوں چلتے چلتے سمرا کلی پورا میں عین اس جگہ نمودار ہوا جہاں بالکل سامنے اس کا آبائی مکان تھا۔ یہاں بادام کے گلابی پھول ہر طرف کھلے ہوئے تھے۔ ایک طرف سرد و شیریں پانی چشمے میں بہہ رہا تھا۔ اس کے بہنے کی آواز سن کر اشرف پر ہمیشہ ہی ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو جاتی تھی۔ وہ وہیں ایک کنج میں بیٹھ گیا۔ کلاشن کوف اب اس کی گود میں رکھی ہوئی تھی۔ اس نے سخت ناگ نالے کی طرف دیکھا۔ وہ اپنے پرسکون انداز میں بہہ رہا تھا۔ اشرف کے چہرے پر مسکراہٹ ناچ اٹھی۔ مان اس کی نظر سفیدوں کی طرف گئی۔ وہاں ایک پگڈنڈی پر بیروا کا انسپیکٹر غلام محی الدین ترابی نظر آیا، جو 4 محافظوں کے جلوس میں اپنی جیپ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ پولیس کی یہ جیپ ذرا ہٹ کر سڑک کے کنارے کھڑی ہوئی تھی اور 2 پولیس والے اس کی حفاظت کر رہے تھے۔ اشرف ڈار نے کلاشن کوف سنبھال لی۔ پوزیشن لینے میں اسے محض 1-2 سیکنڈ لگے تھے۔ وہ ترالی کی ٹولی پر موت کا دروازہ کھولنے ہی والا تھا کہ ایک بچہ پگڈنڈی پر نمودار ہوا اور دیوانہ وار تتلیوں کے پیچھے دوڑنے لگا۔ اشرف نے سر جھٹک دیا۔ اب اگر وہ فائر کر دیتا تو بچہ بھی اس کی لپیٹ میں آ سکتا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہونے لگی۔
शिकार को यूं बचकर निकलते हुए देखकर अशरफ डार के गाल तक कपकपाने लगे। इससे कबल के वो चक्कर काट कर जीप तक पहुंचता, पुलिस वाले उसमें बैठकर बैरवा की तरफ रवाना हो चुके थे। जैसी तेरी मर्जी मेरे रब, अशरफ ने एक बार फिर सर झटक कर जेरे लब कहा। चंद लम्हों बाद वो अपने घर की तरफ कदम उठा रहा था। वहां दूरी से उसे गहमा गहमी नजर आ गई। उसे यकीन था कि पुलिस के जाते ही उसे बस्ती में देखकर अफरा तफरी सी मच जाएगी। हुआ भी यही। लोगों ने उसे देखा और फिर यूं लगा जैसे 3000 नफूस वाले इस गांव की सारी आबादी अशरफ के खाली घर के सामने उमड़ आई हो। वो गोहर को एक हफ्ते कबल ले गए थे। तू कहाँ था अशरफू? एक ज़ईफुल उमर शख्स ने बिगड़ कर पूछा। गोहर अशरफ के छोटे और बहुत ही लाडले भाई का नाम था। ये सुनकर कि गोहर को गिरफ्तार कर लिया गया है, अशरफ के दिल पर गोसा सा लगा। कहाँ ले गए? उसने पूछा। भाई की गिरफ्तारी का सुनने के बावजूद उसके लहजे में कोई फर्क नहीं आया था। उसे पहले बैरवा थाने में रखा गया, उसके बाद शायद गुलमर्ग ले गए हैं। एक और पड़ोसी ने जवाब दिया, तेरा घर अब खाली है, हमसे खाली घर की हिफाजत नहीं होती। मैंने अपना घर ही नहीं पूरा कुंबा अल्लाह के सुपुर्द किया हुआ है चचा। अशरफ ने पड़ोसी के कंधे पर हाथ रख कर कहा। बाकी लोग कहाँ हैं? मेरी बहनें? वो सब खैरियत से हैं। दाईं तरफ खड़े हुए उम्र दराज शख्स ने जवाब दिया, हमने उन्हें बडगाम मुंतकिल कर दिया है क्योंकि उनका यहाँ मजीद रहना खतरे से खाली ना था। तराली क्यों आया था दादा? अशरफ ने पूछा। वो रोजाना ही आता है, अब ये कोई नई बात नहीं। गोहर को ले जाकर भी उसे चैन नहीं आया। कहता था कि अशरफ तक किसी न किसी तरह ये पैगाम पहुंचा दो कि वो 15 रोज के अंदर अंदर गिरफ्तारी पेश कर दे। अच्छा। अशरफ डार के चेहरे पर बहुत वाज़े मुस्कुराहट दौड़ गई। तो अब ऐसा भी होगा दादा? ऐसा हो रहा है बेटे। तराली बहुत खबीस आदमी है, वो गधा है, गधा, रींगने वाला खारी ज़दा गधा जिसकी कोई हैसियत नहीं। अशरफ ने तेज लहजे में जवाब दिया। फिर वहां मौजूद हर शख्स की तरफ देखा। उसकी नजरें ज़ुबैर पर जम गईं। ज़ुबैर जो उसका लंगोटिया यार था। मेरा जवाब लेकर तुम जाओगे ज़ुबैर? उसके अंदाज में अब किसी किस्म की जारहियत नहीं थी। बिल्कुल, ज़ुबैर सीना तान कर बोला। मुमकिन है वो तुम्हें गिरफ्तार कर लें। कोई बात नहीं, मार लगाएंगे और फिर छोड़ देंगे क्योंकि मेरे पास उगलने के लिए कुछ भी नहीं होगा। ज़ुबैर ने बहुत जहरीले अंदाज में हंसते हुए कहा। तुम बोलो, क्या पैगाम है उनके नाम? सिर्फ ये कि वो 2 महीने के अंदर अंदर सनोरा कली वालों से माफी मांग ले और यहाँ रोजाना आना छोड़ दे, वरना मैं खुद थाने पहुंचकर उसे सजा दूंगा। ये पैगाम कब पहुंचना चाहिए? ज़ुबैर ने पूछा। कल सुबह 10 बजे से पहले, अशरफ ने जवाब दिया। उसके बाद गांव वाले उसे खाने के लिए बहुत रोकते रहे लेकिन वो नहीं रुका। सफर जिहाद का लाजमी जुज़्व था, उसे चलते रहना था उस वक्त तक जब तक मंजिल उसके कदमों के नीचे न आ जाए। उसकी मंजिल एक ही थी, आजादी या मौत। चुनीलाल चाला ने, जो आईबी का डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर था, राजबूंद से वापस आते ही खाना खाया और उसके बाद दिल्ली के लिए अपनी रिपोर्ट तैयार करने लगा। उसे वरगाम कड़ल और बारामूला की निगरानी से हटाकर श्रीनगर में तैनात कर दिया गया था। वो उमूमन हर 2 रोज बाद तहरीरी रिपोर्ट भी भेजा करता था। उसकी एक रिपोर्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के लिए होती थी और दूसरी किसी भी इंतहा पसंद हिंदू लीडर के लिए। आजकल बाल ठाकरे और एडवाणी से उसकी खतों किताबत जारी थी। बाल ठाकरे को वो हिंदू जाति ही नहीं, रामराज के लिए अवतार समझता था, जबकि एडवाणी की सियासत उसे बहुत पसंद थी। सरकारी रिपोर्ट कलम बंद करने के बाद वो बाल ठाकरे को खत लिखने लगा। उसकी नकुल एडवाणी और रा को भी भेजी जाती थी। श्रीमान, 14 अगस्त के बारे में मेरी रिपोर्ट पर आपकी तरफ से जो शाबाश मिली है, उससे मुझे घोर अंधेरे में एक दमकती किरण नजर आने लगी है। ये घोर तारीकी जम्मू कश्मीर में रामराज के हामियों पर छाई हुई है। सबको यही चिंता है कि कश्मीरी राक्षस कहीं भारत माता को मजीद महरूम न कर दें। यहाँ जीवन बहुत कठिन होता जा रहा है।